बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। हिकमत की किताब उसका 14 बाब। और दूसरा आदमी पेशतर के जहाज पर सवार हो और शोर करने वाली मौजों में सफर करे, एक लकड़ी के टुकड़े से मदद मांगता है जो उस लकड़ी से भी जो उसे उठाए हुए है ज्यादा टूटने वाली है, क्योंकि उसे नफा की ख्वाहिश ने आजाद किया और कारागर की हिकमत ने उसे बनाया। और तेरी परवरदिगारी ही ए बाप उसकी हिदायत करती है, क्योंकि तू ही ने समंदर में राह और मौजों के दरमियान अमन का रास्ता खोला है। और तूने रोशन कर दिया है कि तू सब खतरों से रहाई देने पर कादर है। ख्वाह वो आदमी भी समंदर पर जाए जो हुनर से ना वाकिफ है, और तूने चाहा कि तेरी हिकमत के काम बातल ना हो, तो इस सबब से इंसान अपनी जान को एक छोटी सी लकड़ी के सुपुर्द करते हैं और दरिया के गहराव को कश्ती में अबूर करते और बच जाते हैं। और शुरू में भी जब मुतकब्बर जब्बार लोग हलाक हुए, तो जहान की उम्मीदगार ने कश्ती की पनाह ली और तेरे हाथ ने उसकी रहबरी की। तो नस्ल का तुलीद होना जमाने के लिए बाकी रहा। पास वो लकड़ी जिससे रास्ती हासिल होती है मुबारक है, मगर हाथों का बनाया हुआ बुत और उसका बनाने वाला दोनों मलाउन हैं। ये इसलिए कि उसने उसे बनाया और वो इसलिए के बावजूद उसके नापायदार होने के उसका नाम खुदा रखा गया, क्योंकि खुदा शरीर से और उसकी शरारत से बराबर ही नफरत करता है। पस बनाया हुआ और बनाने वाला दोनों अजाब पाएंगे, और इस सबब से गैर कौमों के बुतों की खबर ली जाएगी, क्योंकि खुदा की मखलूक़ात के भेस में वो मकरूहात और आदमियों की जानों के लिए ठोकर और अहमकों के पाँव के लिए फंदा हुए, क्योंकि बुतों का आजाद करना ज़नाकारी की जड़ है और उनका पाया जाना जिंदगी का बगाड़ है। और वो शुरू में ना थे और ना अब तक बाकी ही रहेंगे, क्योंकि वो आदमियों की लाफजनी के वसीले से दुनिया में आए, और इसलिए उनकी बर्बादी जल्दी ही होगी। क्योंकि एक बाप ने तलख गम से दर्दमंद होकर अपने बेटे की जो जल्द ले लिया गया एक मूरत बनाई, और बजाय खुदा के वो इस मुर्दा इंसान की परस्तश करने लगा जो उसके मुताहिद थे, और उनके लिए उसने रस्में और कुर्बानियाँ मुकर्रर कर दी। फिर ज़माने के गुजरने पर उस कुफर की आदत ने जड़ पकड़ ली और वो कानून के तौर पर मानी गई, और बादशाहों के हुक्म से मूर्तों की परस्तश होने लगी। और जो आदमी दूर रहने की वजह से सामने आकर उनकी परस्तश न कर सके, उन्होंने उनकी शक्लों का गालबाना तस्वर किया और मेहरबानी करने वाले बादशाह की सूरत बनाई, और उसकी गैर मौजूदगी में गोया कि वो हाजिर है, उसकी खुशामद के लिए ख्वाहिश से आंखें उस पर जमाई। फिर कारागर की बुलंद परवरी ने उन्हें जो उससे नावाकिफ थे उसकी परस्तश बढ़ाने की तरगीब दी, क्योंकि उसने अपने मालिक को खुश करने की ख्वाहिश से उस
کے بنانے میں اپنی ساری لیاقت استعمال کر دی تاکہ وہ صورت نہایت درجہ کی عمدہ بنے۔ تب عوام اس کام کی خوبصورتی پر ایسے مائل ہوئے کہ اس چیز کو جس کی وہ کچھ عرصہ پیشتر بطور انسان کی عزت کرتے تھے انہوں نے خدا خیال کیا، اور یہ جان کے لیے پھندہ ٹھہرا، کیونکہ لوگوں نے آفت یا ظلم کی وجہ سے پتھر اور لکڑی کو وہ نام دیا جس میں کسی کی شراکت نہیں۔ بت پرستی کے اثرات۔ تب خدا کی معرفت ہی میں غلطی کرنا ان کے لیے باقی نہ رہا، بلکہ وہ سخت جہالت کی لڑائی میں بھی غرق ہو گئے، اور انہوں نے ایسی شرارتوں کا نام سلامتی رکھ لیا کیونکہ وہ اپنے بچوں کی قربانیاں گزارتے اور پوشیدہ رسمیں اور دوسری طرح کی دیوانگی کی ضیافتیں کرتے ہیں، یہاں تک کہ وہ نیک چال چلن اور بیاہ کی پاکیزگی کو قائم نہیں رکھتے، اور ایک مرد حسد سے اپنے دوست کو قتل کرتا اور حرام کی نسل سے اسے دکھ دیتا ہے، اور ہر جگہ ابتری سے خون اور قتل ہوتا ہے، اور چوری اور مکر اور فساد اور خیانت اور فتنہ اور درگوئی حلفی اور نیکوکاروں کی ازار اور احسان کا انکار اور روحوں کی بربادی اور جنس کا بدلنا اور بیاہ کی بے قاعدگی اور زناکاری اور بد کرداری ہوتی ہے، کیونکہ مکروہ بتوں کی پرستش سب بدی کی ابتدا اور باعث اور انتہا ہے، اس لیے کہ جب وہ خوش ہوتے ہیں تو پاگل ہو جاتے ہیں، یا جب پیش گوئی کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے یا ظلم کے کام کرتے یا جلدی سے جھوٹی قسم کھا لیتے ہیں، کیونکہ وہ بے جان بتوں پر بھروسہ کر کے امید رکھتے ہیں کہ اگر ہم جھوٹی قسم کھائیں گے تو ہمارا نقصان نہ ہوگا، پر ان دونوں خطاؤں کے باعث وہ عذاب کے مستحق ہے، یعنی خدا پر ان کی بدعت قادی جب وہ بتوں کی تلقین کرتے ہیں، اور ظلم اور مکر کی قسم کھائی جب وہ پاکیزگی کی حقارت کرتے ہیں، کیونکہ جس کی قسم کھائی گئی اس میں کچھ طاقت نہیں مگر گناہ کرنے والوں کا انصاف ناراستوں کے گناہ کی ہمیشہ سزا دیتا ہے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ حکمت کی کتاب اس کا 14 باب کی 7 اور 8 آیت میں لکھا ہے، پس وہ لکڑی جس سے راستی حاصل ہوتی ہے مبارک ہے، مگر ہاتھوں کا بنایا ہوا بت اور اس کا بنانے والا دونوں ملعون ہیں، یہ اس لیے کہ اس نے اسے بنایا اور وہ اس لیے کہ باوجود اس کے ناپائیدار ہونے کے اس کا نام خدا رکھا گیا۔ 14 باب کی 7 اور 8 ہے۔ یہ آیات خداوند یسوع مسیح کی پاک صلیب سے منسوب کی جاتی ہے، اور آیت 8 رومیوں کا خط 1 باب 23 آیت اور باب 14 کی 12 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ بتوں کا ایجاد کرنا زناکاری کی جڑ ہے اور ان کا پایا جانا زندگی کا بگاڑ ہے۔ 14 باب کی 12 آیت رومیوں کا خط اس کا 1 باب 23
تا 25 آیت میں لکھا ہے، اور 14 باب کی 22 آیت میں لکھا ہے، تب خدا کی معرفت ہی میں غلطی کرنا ان کے لیے باقی نہ رہا، بلکہ وہ سخت جہالت کی لڑائی میں بھی غرق ہو گئے۔ 14 باب کی 22 آیت، رومیوں کا خط اس کا 26 باب 31 آیت، غلاطیوں کا خط 5 باب 19 تا 21 آیت میں لکھا ہے، اور پہلا کرنتھیوں اس کا پہلا باب 9 اور 10 آیت میں درج ہے۔ آمین۔